बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु वबिलवालिदैनि इहसाना इम्मा यब्लुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा वख़्फ़िज़ लहुमा जनाह ज़ुल्ल मिनर रहमति वक़ुल रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। रब्बुकुम अअलमु बिमा फ़ी नुफ़ूसिकुम इन तकूनू सालिहीना फ़इन्नहु कान लिल अव्वाबीना गफ़ूरा। बिरादरान ईमानी व खाहरान गिरामी, नाज़रीनो नाज़रात, हाज़रीनो हाज़रात, आज अल-महदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में दरसे कुरान मजीद का उन्वान है हुकूक़ वालिदैन, दूसरा और आखिरी दर्स। पिछले दर्स में बहुत तशनगी रह गई थी, आयतें बिल्कुल नहीं पढ़ सके, इक्का दुक्का आयत ही पढ़ी। तो सबसे पहले तो आप निकाल लीजिए सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 23 और 24, जिसमें अल्लाह ने इरशाद फरमाया है। इसका तर्जमा हो चुका है, तर्जमा दोबारा रिपीट नहीं करेंगे, इस पर बहस भी हो चुकी है। सिर्फ आप कुरान की ज़ियारत भी कर लें, इस आयत को भी देख लें। और पहला पॉइंट आज के दर्स का ये है, जो पिछली दफ़ा भी कहा था मगर निशानदेही नहीं की थी। पूरे कुरान में 4 जगह अल्लाह की ज़ात ने 4 जगह अपने जिक्र के साथ वालिदैन का जिक्र किया है। यानी पहले जिक्र फरमाता है इबादत अल्लाह की करो, साथ ही कहता है वालिदैन पर एहसान करो। फरमाता है शिरक ना करो और वालिदैन पर एहसान करो। फरमाता है वाबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैअन वबिल वालिदैन एहसाना व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़ बनी इसराईला ला ताबुदूना इल्लल्लाह वबिल वालिदैन एहसाना वबिज़िल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन वब्ने सबील। आगे निकालिए ज़रा आयत नंबर 180 सूरह बकरा की, ये दीजिए, वो उसमें आप निकालिए। नहीं, अच्छा, आप बजाय इसके कि आप जहमत करें सब निकालें, मैं जल्दी जल्दी पढ़ता जाता हूँ। बजाय इसके कि आप जहमत करें, अब वही सफ़ा खुला रहने दें, मैं जल्दी जल्दी पढ़ता जाऊँगा क्योंकि आज टाइम बहुत कम है। देखिए इरशाद हो रहा है वइज़ अख़ज़ल्लाहु, ये आगा सूरह निसा की आयत नंबर 36 है। ये जो अब मैं सूरह निसा की आयत नंबर 36, वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़ बनी इसराईला ला ताबुदूना इल्लल्लाह, और जब हमने अहद लिया कसमें खिलवा कर बनी इसराइल से कि इबादत न करना मगर अल्लाह की, वबिल वालिदैन एहसाना, आगे पढ़े नहीं निकाला, चलिए चलिए कोई बात नहीं, अब चलिए कोई मसला नहीं, आप ये रख लें, कोई मसला नहीं, आप ये सुनते जाएं, काफ़ी है, बस इतना ही काफ़ी है। फिर इरशाद हो रहा है वाबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैअन, और इबादत करो अल्लाह की और शिरक न करना जरा बराबर। वबिल वालिदैन एहसाना वबिज़िल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन वब्ने सबील।
अल्लाह तुशरिकू बिही शैअन, चौथी जगह वबिल वालिदैन ihसाना। पहला नुक्ता आज ये हुआ, 4 जगह अल्लाह ने अपने जिक्र के साथ माँ बाप के साथ नेकी को रखा है। यानी अल्लाह की इबादत, अल्लाह का जिक्र, अकीदा तौहीद मशरूत हो गया माँ बाप के साथ नेकी करने से। अगर माँ बाप से नेकी नहीं, तौहीद भी कबूल नहीं। माँ बाप से नेकी नहीं, इबादत भी मरदूद है। माँ बाप से नेकी नहीं, जिक्र इलाही का भी कोई फायदा नहीं। ये पहला नुक्ता इत्माम पजीर हो गया। अब अंदाजा लगाएं कि बंदा कितना ऊंचा हो जाता है जिसका स्टेटस माँ और बाप का है कि अल्लाह अपने जिक्र के रदीफ में जिक्र करता है एहसान वालिदैन का। ये पहला नुक्ता हो गया। अब दूसरा नुक्ता सुनिए। सूरतुल बलद में अल्लाह ने कसम खाई है, ववालिदिन व मा वलद, कसम है बाप की, कसम है बेटे की। ये इंशाल्लाह अगला जो दर्स आएगा अगले संडे को, वो बेटे औलाद, बेटे बेटी पर आएगा पूरा दर्स। अब तो हम ये 2 दर्स कह रहे हैं कि वालिदैन के हुकूक क्या है। अगले संडे दर्स आ रहा है औलाद के हुकूक क्या है, कि माँ बाप सिर्फ डिक्टेटर ही ना बने, माँ बाप सिर्फ फिजियोलॉजी का ख्याल ही ना रखें, स्पिरिचुअल एस्पेक्ट्स का भी ख्याल रखें। दूध बेटे ने पिया है नहीं, बेटी ने नाश्ता किया है या नहीं, इसकी तो फिक्र है। नाश्ता किया नहीं, लंच किया है नहीं, डिनर किया है या नहीं, कपड़े तब्दील किए हैं नहीं, मुंह हाथ धोया है नहीं, ये फिक्र ही नहीं है कि कोई अंदर का भी ख्याल रखा है, कोई रूहानियत का भी ख्याल रखा है या नहीं रखा। डू नॉट लिमिट योर सर्विसेज पेरेंट्स टुवर्ड फिजिकल नीड्स ऑफ योर जनरेशन, बट द स्पिरिचुअल नीड्स आर मोर इंपॉर्टेंट देन फिजिकल नीड्स। ये अगली दफा आएगा दर्स। दूसरा आज नुक्ता ये है, दूसरा पॉइंट आज के दर्स का, अल्लाह बाप की कसम खा रहा है, अल्लाह औलाद की कसम खा रहा है। औलाद की, वालिद भी कसम के काबिल है, औलाद भी कसम के काबिल है। किसी ने लिखा है इससे मुराद इब्राहिम और इस्माइल है। हमने मुख्तार दिया इससे मुराद अबू तालिब अलैहिस्सलाम और मौला कायनात अलैहिस्सलाम। इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम भी हैं। किसी ने कहा आदम और हाबिल है, किसी ने कहा आदम और पूरी बशरियत है। कुछ भी लें, बाप इतना अजीम तो है कि अल्लाह उसकी कसम खा रहा है। अल्लाह बाप की कसम खा रहा है। बेटे इतने अजीम हैं, औलाद इतनी अजीम है कि बेटों की बेटियों की भी अल्लाह कसम खा रहा है। माँ वलद, अंदाजा लगाएं। वल्लज़ी क़ाल लिवालिदैहि उफ़्फ़िन लकुमा, ऐसे भी कमबख्त गुजरे हैं दुनिया में जो माँ बाप दोनों को कहते थे उफ़्फ़िन लकुमा, तुम दोनों पे उफ़। यह कुरान कह रहा है, कुरान ये कहता है आकाफ की 17 में। अल्लाह अकबर। और फिर आखिर में कहता है वक़द खलतिल कुरून मिन क़ब्ली वहुमा यस्तगीसानिल्लाह। हाँ, वल्लज़ी क़ाल लिवालिदैहि उफ़्फ़िन लकुमा अतइदानी अन उख़रजा वक़द खलतिल कुरून मिन क़ब्ली वहुमा यस्तगीसानिल्लाह वैलका आमिन इन्न वअदल्लाहि हक़्क़ुन। बड़ी खतरनाक चीज है। जो माँ बाप को उफ कहे वो समझ ले कि अल्लाह का अजाब आया के आया, जी आया के आया। ये न समझना मा हाज़ा इल्ला असातीरुल, आगे अव्वलीन,
یہ قصے کہانیاں نہیں ہیں. ماں باپ کا احترام یہ قصے کہانیاں نہیں ہیں، یہ حقائق ہیں. اچھا 15ویں اسی سے اوپر دیکھیں آقاف. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا. ماں بیچاری جب شکم میں لے کے پھر رہی تھی تو بھی تکلیف میں تھی، جب بچہ جن بھی دیا تو بھی تکلیف میں رہی. ماں واحد وجود ہے کائنات کا جو ان ایکسپیکٹڈ بیس پہ محبت کرتی ہے. ماں کی محبت کی میم کسی ڈکشنری میں مائنس نہیں ہوتی. ایسے نہیں کہا کہ ماں سایہ بہشت ہے، ذل الہی کا سایہ ماں ہے. رحم جس میں بچہ رہ کے آتا ہے، رحم وہ مشتق ہے رحمت خدا سے. اللہ نے جب چاہا کہ وہ ڈسکلوز کرے میری رحمت کا شمع کیا ہے تو اس نے ماں کو پیدا کیا کہ ماں سے سمجھو جب ماں تمہاری اتنی مہربان ہے تو کریم رب کتنا مہربان ہوگا. رحم صلۃ الرحم یہی ہے، جہاں جہاں تک رحم کی رشتہ داری جائے وہاں تک صلہ جائے. جی ہاں، وہ اس سے تعلق نہیں ہمارا، اگرچہ یہ آیت امام حسین علیہ السلام کے بارے میں نازل ہوئی ہے. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ. لقمان میں 14 میں کہا ہم نے وصیت کی ہے انسان کو کہ وہ ماں باپ کا خیال رکھے. ماں کمزور پہ کمزور ہوتی گئی مگر اس کی مامتا میں فرق نہیں آیا. اللہ اکبر اللہ اکبر. ماں مر بھی جائے تو میں نے یہ روایتوں میں دیکھا ہے مری ہوئی ماں بھی اولاد سے اتنی ہی محبت کرتی ہے جتنی زندہ ماں کرتی. وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ مریم میں 14 پھر 32. وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا. یحییٰ کے بارے میں کہا وہ والدین پر نیک تھے، جبار عصی نہیں تھے. وَبَرًّا بِوَالِدَتِي. عیسیٰ کہہ رہے ہیں مجھے اللہ نے میری ماں کے ساتھ نیکی کرنے والا بنا کے بھیجا ہے. وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا. میں جبار نہیں ہوں، شقی نہیں ہوں. جو ماں کا احترام نہیں کرتا وہ جبار ہے، وہ شقی القلب ہے. وہ عصی اور جبار ہے جو ماں باپ کا احترام نہیں کرتا. نمل کی 19 میں کہا فَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا مِّن قَوْلِهَا وَقَالَ رَبِّ أَوْزِعْنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَى وَالِدَيَّ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ. سلیمان علیہ السلام کا قول. بار الہ مجھے توفیق دے میں تیری ان نعمتوں کا شکریہ ادا کروں جو تو نے مجھ پہ کی ہیں اور جو تو نے میرے ماں باپ پہ کی ہے. اللہ اکبر. حتی اذا بلغ اشدہ وبلغ 40 سنہ. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ عنکبوت میں کہا حسنا وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ. اس آیت میں کلیئر کٹ بتا دیا ہے ماں باپ پر نیکی حسن میکسیمم کریں مگر مشرک نہ بنے.
تو جب ماں باپ کی بات نہیں مانی مشرک ہونے میں، تو یہ مولویوں ذاکروں کی باتیں کیسی ماننی ہے جو ہمیں مشرک بناتے پھرتے ہیں؟ ذرا غور کریں آپ. جب کعبے میں رکھے ہوئے بت منحوس ہیں تو ممبر پہ بیٹھا ہوا شرک باللہ کا پروموٹر کیسے مبارک ہو جائے گا؟ بہت ضروری ہے آپ کو شرک سے، ان الشرک لظلم عظیم. بقرہ کی 233 میں کہا والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین. آج ہی ہم نے سنڈے اسکول میں آج ہی بچوں کو پڑھایا، آج ہی انہوں نے پڑھا ہے کہ مائیں 2 سال تک بچوں کو دودھ پلائیں. ان لوگوں پہ لعنت ہو کہ جنہوں نے علی اصغر کی ماں کو 2 سال دودھ نہیں پلانے دیا. یہی شکوہ بی بی عمر بھر کرتی رہی. جب بھی بی بی اٹھتی تھی یہی پڑھتی تھی والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین. جی ہاں. اچھا جناب، یسألونک ماذا ینفقون، یہ پوچھتے ہیں میرے حبیب کہ ہم کیا خرچ کریں. قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین، جو بھی خرچ کرنا چاہتے ہو پریارٹی سب سے پہلے تمہارے ماں باپ کی ہے. صاحب بہادر بار تو این جی اوز بنا کے پھر رہے ہیں اور ماں کے سر پہ چادر نہیں ہے. صاحب بہادر باہر تو بڑے بڑے نرسنگ ہوم کھول کے بیٹھے ہیں اور باپ کی ٹوٹی ہوئی ٹانگ پہ پٹی باندھنے کے لیے پیسے نہیں دیتے ہیں. ایسے نہیں کرنا، امبیلنس مت ہو. پہلا حق ماں باپ کا ہے، پہلا حق. میں نے ایک زمانے میں لکھے تھے، کچھ روایتیں لکھی تھی کہ اگر باپ پر خرچ کریں تو 1 کے مقابل میں 700 ملیں گے. ایک روایت میں نے دیکھا 1000 ملیں گے. اور اگر عالم پہ خرچ کریں تو 1 کے عوض میں 1,00,000 ملے گا. کیونکہ یہ جو آپ کا روحانی استاد ہوتا ہے اس میں اور جسمانی باپ میں فرق یہ ہوتا ہے، وہ جسمانی باپ اوپر سے نیچے لے آتا ہے، آپ کا روحانی استاد نیچے سے اوپر لے جاتا ہے. رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات الا خسارہ الا تبارہ. وہ دوسری جگہ ہے خسارہ، اس جگہ ہے تبارہ. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اور ایک دعا پچھلی دفعہ پڑھی تھی رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. چلیے دوسرا پورشن، دوسرا مطلب آج کے درس کا ختم ہو گیا. تو آپ یہ کریں کہ آج میں نے ایک صاحب سے کہا باپ بھی مر چکے ہیں، ماں بھی مر چکی ہے، بہن بھی مر چکی ہے، تو ایسے ہی ان کی کال آ گئی. تو میں نے کہا بھی آج آ جاؤ درس میں، کیونکہ آج ظاہر ہے کہ منت سماجت کر کے ہی درس چلانا ہے. اب آپ دیکھ لیں، یہ دیکھ لیں 5واں 6واں ویک ہو گیا ہے تو وہی تعداد نہیں بڑھ رہی، وہیں سے وہی پہلے والی تعداد ہے. اچھا، تو فرمانے لگے کہ نہیں میں نے روٹی کمانی ہے اس لیے میں درس میں نہیں آ سکتا. آپ نماز نہیں پڑھ رہے اس لیے کہ روٹی کمانی ہے، آپ قرآن نہیں پڑھ رہے کہ روٹی کمانی ہے، درس میں نہیں آ رہے کہ روٹی کمانی ہے، شب جمعہ میں نہیں آتے کہ روٹی کمانی ہے، جمعہ نہیں پڑھتے کہ روٹی کمانی ہے، مجلس میں نہیں آتے کہ روٹی کمانی ہے، جشن میں نہیں آتے کہ روٹی کمانی ہے، بچوں کو اسکول میں نہیں لاتے کہ روٹی کمانی ہے، درس قرآن کے وقت آپ نے روٹی کمانی ہے.
तो बताएं ना, आप रोटी कमा के कितने अमीर बन गए हैं बगैर दीन के। या तो फिर आप इतने अमीर हो जाए, चलिए हम जो बेचारे गरीब दर्स पढ़ा रहे हैं, फिर आइए हमारे खर्चे बर्दाश्त कीजिए, आपके पास देने के लिए तो $100 $200 नहीं है, तो फिर किस बात के लिए आप खामखा अल्लाह से दूर हो रहे हैं, अल्लाह के दीन। मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा हूँ कि आप रिस्क ना कमाएं, आप ज़रूर रिस्क कमाएं, मगर थोड़ा सा टाइम अल्लाह को भी दें, थोड़ा सा कुरान को भी दें, वरना आगा क्या शिकवा करेंगे हुजूर, रब्बे इन्ना कौमी इत्तखज़ू हाज़ल कुरान महजूरा। रसूल क़यामत के दिन कुरान को यूं लेके खड़े हो जाएंगे, बारे इलाहा मेरा और मेरी उम्मत का इंसाफ कर, इन्होंने इस कुरान को मुतलकन छोड़ दिया था। वो यही लोग हैं, यही हमारी ही कम्युनिटी है। हाँ, ये ना समझना कि हमें कोई सुरखाब के पर लगे हुए हैं। लिहाजा कुरान को अहमियत दें। डेली कुरान हम नहीं पढ़ा रहे, हम तो वीकली कह रहे हैं, आप हफ्ते में एक दिन दे दें मेहरबानी फरमाकर। तीसरा पोर्शन शुरू करें। यह अहादीस है आका, बस अब आपके लिए आसानी हो जाएगी। पहली हदीस है मुबारक, पिछली मरतबा इसका खुलासा बयान किया था, आज पूरी सुन लें। अता रजुल रसूल अल्लाह फ़क़ाला या रसूल अल्लाह इन्नी अरत्तुल जिहाद। एक शख्स आया हुजूर की खिदमत में, बिहार में है ये। उसने कहा या रसूल अल्लाह मैंने इरादा किया है जिहाद का। फ़क़ाला नबी मुजाहिदुन फ़ी सबीलिल्लाह है, बहुत बड़ी बात है कि तू मुजाहिद बन जाएगा, तेरा तो जो अजर है अल्लाह पर है। वह इन रजाता रजाता मिन ज़ुनूब कमा वुलिदता, अगर तू गाजी बन के आ गया तो इसी तरह पाक हो के आएगा जिस तरह माँ के शिकम से आया था। और अगर तू शहीद हो गया तो जाहिर है कि एक कतरे पर ही माफी है। कहने लगा या रसूल अल्लाह इन्ना ली वालिदैन कबीरैन, मेरे दो बूढ़े माँ बाप हैं, मेरे साथ उनकी रगबत है, और इन्नहुमा या अनसान भी वयकरहान खुरूजी, वो मुझसे बड़ी मोहब्बत रखते हैं मेरे माँ बाप, और उनको पसंद नहीं कि मैं आपके साथ जिहाद पे जाऊं। गौर करना जरा, हुजूर के साथ मैं आपके साथ जिहाद पे जाऊं, उनको पसंद नहीं, क्योंकि वो बूढ़े हैं, मुझसे उन्स रखते हैं, गुमान रखते हैं कि मैं उनकी खिदमत अच्छी कर रहा हूं। तो क्या करूं? सरकार ने फरमाया फ़क़ाल रसूल अल्लाह फ़क़र्रा मअ वालिदैक, मेरे साथ जिहाद पे न चल, अपने माँ बाप की खिदमत के लिए घर पे रुक जा। समझे हैं? माँ बाप को समझे क्या है माँ बाप। हुजूर के साथ जिहाद पे न जा। अगर तेरे माँ बाप कराहत करते हैं ना, परेशान है बेचारे, न जा, कोई बात नहीं, माफी है तुझे, वाजिब माफ हो रहा है माँ बाप की वजह से। तो क्या गुनाह माफ नहीं होंगे माँ बाप की वजह से? वाजिब माफ हो रहा है। अल्लाह अकबर। देखे माँ बाप की मेराज देखे। फरमाते हैं फवल्लज़ी नफ्सी बियदिही, मुझे उस जात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मुझ मोहम्मद की जान है, ला अनसुहुमा बिका यौमन व लैलतन खैरुम मिन जिहाद सना। असल रिवायत आज पढ़िए। मुझे उस जात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, तेरे माँ बाप का 24 घंटे तुझसे प्यार करना मेरे साथ मिलकर पूरा साल जिहाद करने से अफजल है। अब जवानों बताओ,
اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ اللہ ہماری کوتاہیوں کو معاف فرمائے۔ ما ولدن، یہ بھی سن لے، اس کا اشارہ بھی کر چکا ہوں کئی دفعہ، مگر آج صحیح روایت سن لیں۔ خصال میں شیخ صدوق نے لکھی ہے روایت، ما ولدن، کوئی ایسا بیٹا نہیں کہ نظر الی ابویہ لرحمت الا کان لہ بکل نظرۃ حجہ تم مبرورہ، حجۃ مبرورہ۔ وقالوا وإن نظر في كل يوم 100 مرہ، قال نعم، اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ یہ روایت آج تک زندگی میں پوری نہیں پڑھی، آج پڑھ رہا، لذت لینا ذرا۔ شخص آیا، اس نے پہلے تو حضور نے فرمایا کوئی بیٹا ایسا نہیں، کوئی بیٹی ایسی نہیں کہ جو ماں یا باپ کے چہرے کی طرف ایک نگاہ محبت کرے، ایک نگاہ، اور اللہ اسے اس نگاہ کے عوض قبول حج کا ثواب نہ دے۔ اچھا، یہ ذرا ذہن میں رکھ لینا، ہم سمجھانے کے لیے یہ کہہ دیتے ہیں، یہاں ثواب کا لفظ نہیں ہے، یہ عجیب ہے، یہ طالب علمانہ کاوش ہے۔ اللہ ایک نظر کے بدلے میں صرف ثواب حج نہیں، مکمل حج لکھ دیتا ہے۔ اس بندے نے حج کر لیا۔ اچھا، وہ بھی تھا کوئی بزنس والا تھا، بزنس مین تھا، اس نے کہا کہ سرکار وَإِن نَظَرَ فِي كُلِّ يَوْمٍ 100 مرة، اگر وہ بندہ 100 مرتبہ ماں اور باپ کے چہرے کی طرف دیکھے، قال رسول اللہ اللہ اکبر، اے عبد خدا، تو نے اللہ کو غریب سمجھا ہے؟ وہ نگاہ کرتا خستہ نہ ہو، اللہ حج لکھنے میں خستہ نہیں۔ 100 حج، 100 حج، سبحان اللہ۔ ماں باپ آپ کا قبلہ و کعبہ ہے جی۔ ماں اور باپ، یہ ان سے پوچھیں جن کے ماں باپ چلے گئے ہیں کہ اب وہ طواف نہیں کر سکتے، اب وہ نگاہ نہیں کر سکتے۔ امام الرضا علیہ السلام نے فرمایا، اللہ نے 3 چیزوں کو 3 سے مشروط کیا ہے۔ امر بالصلاۃ والزکاۃ فمن صلی ولم یزکی لم یقبل منہ صلاۃہ، وامر بالشکر لہ وللوالدین ومن لم یشکر والدیہ لم یشکر اللہ، وامر بلقاء اللہ وصلۃ الرحم من لم یصل رحمہ باتقاء اللہ وصلۃ الرحم من لم یصل رحمہ لم یتق اللہ۔ بڑی عجیب روایت ہے، یہ حدیث ہے۔ فرمایا کہ اللہ نے نماز کو مشروط کیا ہے زکوٰۃ سے، جو نماز پڑھے اور زکوٰۃ نہ دے اس کی نماز قبول نہیں۔ لیجئے، اللہ نے مشروط کیا ہے اپنے شکر کو ماں باپ کے تھینک فلنس کے ساتھ۔ جو ماں باپ کا شکریہ ادا نہ کرے اللہ شکر قبول ہی نہیں کرتا۔ لاکھ سجدہ شکر کرتے رہے۔ اللہ نے تقوی کو توأم کیا ہے، مکس کیا ہے صلہ رحمی کے ساتھ۔ جو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ نیک نہیں، اللہ اس کے تقوی کو دیوار پہ مار دیتا ہے۔ مولا علی فرماتے ہیں بر الوالدین اکبر و فریضہ، سب سے بڑا فریضہ ماں باپ کے ساتھ نیکی ہے۔ صادق آل محمد نے کہا بر الوالدین من حسن معرفت العبد باللہ اذ لا عبادت اسرع بلوغا لصاحبها الى رضا اللہ من خدمت الوالدین المسلمین، من حرمت الوالدین المسلمین۔ فرمایا سب سے بہترین ٹول، وسیلہ جس کے ذریعے انسان کی عبادت
اللہ کی رضا حاصل کرتی ہے وہ ماں باپ کا احترام ہے. ماں باپ کا احترام فوراً ڈائریکٹ ڈائلنگ ہے. یا رضا اللہ و رضا الوالدین. من اصبح مطیعا للہ فی الوالدین اصبح لہ بابان مفتوحاتان فی الجنت من الجنت وان کان واحدا فواحدا. جس کے دونوں ماں باپ زندہ ہوں اور وہ دونوں کی صبح کرے اور وہ دونوں کا تابع فرمان ہو تو اللہ جنت کے 8 دروازوں میں سے 2 کھول دیتا ہے، اور جس کا ایک زندہ ہو، ایک کا مطیع ہو تو 8 میں سے 1 کھول دیتا ہے. العبد الوقت نہیں بالکل جی العبد المطیع للوالدین. جو بندہ مطیع والدین ہو اللہ اسے فی اعلی علیین لکھ دیتا ہے. وہ بندہ اعلی علیین میں آ جاتا ہے. من حج عن والدہ ہے. چلیے اب وہ جن کے ماں باپ زندہ نہیں ان کے لیے بھی نسخہ آ گیا. من حج عن والدہ ہے او قضا عنہما مغرما بعثہ اللہ یوم القیامت مال ابرار. جو ماں باپ کا حج کر لے یا کروا لے یا ماں باپ کا ادھار اتار لے، جب قیامت کے دن آئے گا محمد و آل محمد کے ساتھ کھڑا ہوگا. لیجیے کیسا نسخہ مل رہا ہے. سر سنتین بر والدیک سر سنتن صلی رحمک. حضور نے فرمایا اگر تیرے ماں باپ کا راستہ تجھ سے اتنا دور ہو کہ تجھے 2 سال پیدل چلنا پڑے تو 2 سال پیدل چل، مگر ماں باپ کی خدمت کو ترک نہ کر. اگر 1 سال پیدل چل کے کسی رشتہ دار سے صلہ رحمی کرنی پڑے تو سال پیدل چل، مگر لذت صلہ رحمی کو ترک نہ کر. یہ تو روایت بیان کر چکا ہوں لہذا دوبارہ نہیں کروں گا کہ جو چاہتا ہے کہ اس کی عمر لمبی ہو وہ اپنے ماں باپ کا خیال رکھے. جو چاہتا ہے رزق بڑھ جائے وہ اپنے ماں باپ کا خیال رکھے. جی ہاں، خوش اخلاقی سے بھی، اول وقت میں نماز سے بھی، صدقہ سے بھی. آج بچوں کو بتایا ہے 5 ٹولز شیطان کہ شیطان آپ کے قریب نہیں آتا. استعاذہ، وضو، اور بتایا حوقلہ، یاد ہے نا، قرآن کی تلاوت اور کلمہ طیبہ. یہ بچوں کو بتایا. شیطان دفعہ دور ہو جائے گا. یہ 5 کام کر لیں. اللہ اکبر. ایک صاحب تھے ان کا نام تھا میسر. صادق آل محمد نے فرمایا اے میسر قد حضر اجلک غیر مرۃ ولا مرتین. اے میسر تیرے پاس کئی مرتبہ ملک الموت آیا مگر اس نے تیری روح کو قبض نہیں کیا. کیا کیا تھا تو نے؟ تو تو کب سے مر چکا ہے میرے کاغذوں میں، تیری عمر کیسے بڑھ گئی؟ کل ذالک، فرمایا خود یؤخر اللہ اجلک لصلتک قرابتک وان کنت ترید ان یزاد فی عمرک. اللہ اکبر. مرہ شیخین یعنی والدیک. تجھے پتا ہے کہ کتنی مرتبہ ملک الموت تیرے دروازے سے خالی ہاتھ پلٹ گیا، تجھے اس نے مارا نہیں. اللہ نے تجھے ایکسٹینشن دے دی رشتہ داروں کے ساتھ نیکیاں کرنے سے. اور اگر تو چاہتا ہے نا کہ ملک الموت آئے ہی نہ تو بوڑھے ماں باپ کی خدمت کر.
अल्लाह अकबर। मा हक्कुल वालिद अला वलदिह फ़क़ाल ला युसम्मी है। इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम फरमा रहे, ज़ाहिर है ये दर्स भी मुकम्मल तो नहीं होगा, ये 2 नंबर हो गया, देखेंगे फिर बाद में, 2 हो गए कम से कम, बहुत मवाद रह गया। इमाम से पूछा कि माँ बाप का हक क्या है? फरमाया ला युसम्मी है, बेटा बाप के नाम से न पुकारे। मसलन मेरा बेटा सखावत कहे, या मसलन हाजी नज़ीर का बेटा नज़ीर कहे, या नूर मसलन मुख्तार कहे, खुदा ना खास्ता, बहुत बुरी बात है, बहुत बड़ा, ये बहुत बड़ा, खुदा ना खास्ता कह रहा हूँ, अल्लाह ना करे। या मसलन खलीफा साहब का बेटा नफीस, मेरी बात सुन, नऊज़ु बिल्लाह, अशरफ मेरी बात सुन, रज़ाक बेटी कहे, मसलन हसन जैदी मेरी बात सुन, जहीर मेरी बात सुन, अल्लाह रखा मेरी बात सुन, मंजूर मेरी बात सुन, हाजी करीम मेरी बात सुन, सोबदार मेरी बात सुन, जुल्फ़कार मेरी बात सुन, फरहान मेरी बात, अल्लाह अकबर, जाहिद मेरी बात, अस्तग़फिरुल्लाह ला युसम्मी है। बस आज का दर्स खत्म हो रहा है, टाइम थोड़ा है। वला यमशी बैन यदैह, गौर करना, आगे बाप के कभी नहीं चलना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सब सुन ले। हाँ, जो स्टक हो गए हैं वेराजोना ब्रिज की वजह से, वो भी सुन ले। हाँ, बाप के सामने पांव फैला के नहीं बैठना होता। सीट के आगे तो बैठते हैं ना, तो फिर कैसे बैठ सकते हैं? कैसे बैठ सकते हैं? जब चल नहीं सकते तो फ्रंट सीट पे कैसे बैठ सकते हैं? कैसे बैठ सकते हैं? वला यमशी बैन यदैह, चलिए आपका जवाब आ गया। वला यजलिसु क़ब्ला, उससे पहले बैठे ना, बाप खड़ा हुआ है, साहब बहादुर बैठे हुए हैं जी। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। नजरुल वालिदे इला वालिदैहि इबादतुन, हुजूर ने फरमाया माँ बाप की तरफ सिर्फ देखते रहना इबादत है खुदा। सिर्फ देखते रहे, माँ बाप को सिर्फ देखते ही रहे। अल्लाह अकबर। अच्छा, अब वो बेचारे जिनके बाप नहीं है वो क्या करें? हुजूर ने फरमाया मन ज़ारा कब्र वालिदिही कुल्ल जुमातिन मर्रतन गफरल्लाहु, जो बंदा हर जुमा बाप की कब्र की जियारत कर ले, उसके सारे गुनाहों को अल्लाह एक जियारत की वजह से माफ कर देता। जुमे वाले दिन जो हम प्रदेश में वो बताया था कि उस्कुरु मौताकुम बिल खैर, ये फातिहा के लिए आ जाए, ये दरस कुरान में आ जाए, ये शब जुमा में आ जाए, ये जुमा की नमाज में आ जाए, मरहुमीन को फातिहा भी पहुंच जाएगा, कुरान भी पहुंच जाएंगे। आज कुरान आए हैं काफ़ी सारे, मगर मैं इतने कुरान देता हूँ जितने आज हैं। ज़रा गिन ले आगा कितने हैं आज? आप सबके मरहुमीन को एक एक कुरान देता हूँ। बस दर्स तमाम हो रहा है। अरबातुन ला यंजुरुल्लाह यौमल क़ियामा, 4 बंदों की तरफ क़यामत के दिन अल्लाह निगाह नहीं करेगा। पहला आकुल वालिदैन जी, जो आक के वालिदैन है, नाफरमान है वालिदैन का, अल्लाह क़यामत के दिन उसकी तरफ नजर नहीं करेगा। आग के लिए अल्लाह फरमाता है, ये अल्लाह डायरेक्ट बात करता है नाफरमान से, ए अमल माशे था इन्नी ला उगफिरुका, टकरे मार ले, ज़कात दे, हज कर, कुरान पढ़, मैंने तो तुझे बख्शना नहीं है। नाफरमान को, ला इलाहा इल्लल्लाह, नाफरमान को अल्लाह बिल्कुल नहीं बख्शेगा। ठीक है, 19 हो गए। आखिरी बात आज करें,
फिर खुलासा बयान करते हैं। यह बड़ी अजीब रिवायत है। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, यह दूसरा है, इस पर इंशाल्लाह 10 दर्स कहेंगे, 8 और कहेंगे, वालदैन पे 8 और कहेंगे। मेरा तो दिल था कि आज आखिरी हो जाए, 10 कहेंगे और 8 कहेंगे इंशाल्लाह। अभी नहीं, अभी तो वालदैन औलाद का लाएंगे, फिर इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता 10। जैसे कि वो कितने ख़त्म हो गए, मई से कितनी हो गई सवाब ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर। मैंने सोचा था 10 पढ़ूंगा, इस जुमरात को देखा है तो अगर 100 भी पढ़ूं तो मटीरियल ज़्यादा। वालदैन पे इंशाल्लाह 8 और पढ़ूंगा, यानी 10 और दूंगा। आज आखिरी हदीस, बस इससे आगे नहीं जाऊंगा। पिछले दर्स से मुख्तलिफ था कि नहीं, देख लें आप। बड़ी मेहनत की है मैंने, बड़ी मेहनत करता हूं, घंटों घंटों लिखता हूं अपने हाथ से। यह हदीस शरीफ इस काबिल है कि एंड में आप इसको समझ लें। इन्ना अभी नजरा इला रजुलिन मुत्तकिन अला वालिद, मेरे बाप ने देखा कि एक बंदा अपने बाप पर टेक लगाए हुए था, यूं। वालिद के साथ टेक लगाए हुआ था, वह इब्नुहु मुत्तकिन, टेक लगाए हुए था। मेरे बाप इमाम बाकिर ने मा तकल्लमा लम यतकल्लम, पूरी जिंदगी उस जवान से बात ही नहीं की कि बदबख्त तू अपने बाप को तकिया बनाए बैठा है। जरा गौर करें, हम कितनी कोताहियां करते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह। ये टुडे वी डिस्कस्ड द राइट्स ऑफ पेरेंट्स। You cannot lean on one of your parents. Almighty God is not going to talk to someone who is disobedient to God. Allah addresses the disobedient. Whatever you want, do the action and deeds. I am not going to forgive you at all. If someone respects both parents, Allah opens 2 doors out of 8 doors of paradise, heaven. And if she respects one, Allah opens 1 gate of heaven. Whoever visits his or her father on the day of Jum'ah, Allah forgives his or her all sins. Imam Riza wrote a letter to Mamun and said, Birrul Walidain wajibun. Having good manners with the parents is obligatory. One of the rights of father is, do not sit while your father is standing. Do not walk in front of your father. Do not interrupt your father. Our 6th Imam said, one of the companions, he said, several times, angel came to take your soul. What you have done, that he turned empty-handed. Because you were nice to your relatives, and if you want your long life, be good with your parents. Allahu Akbar. Easiest and fastest source to approach Allah is respect of parents. In 4 places in Quran, Allah has written in Quran, after his zikr, after his ibadat, respect of parents. May Allah give me and you capability to respect the parents, whether they are dead or
alive. آج کی بحث ختم ہوئی. آج کا درس بالکل نامکمل ہے, معذرت چاہتا ہوں, بہت تھوڑا کیسے کہوں, مگر الحمدللہ کچھ نہ کچھ کہہ دیا. میں دعا کرتا ہوں اللہ آج کے درس کا ثواب اور ایک ختم قرآن کا ثواب جو بیت المہدی کی یتیم بچیوں نے پڑھے ہیں میرے مرحومین کو پہنچے, اور میرے مرحومین کو درس کا ثواب بھی پہنچے. آغا مختار حسین کے مرحومین کو ایک قرآن کا ختم اور ان کی بیگم صاحبہ کے مرحومین کو ایک قرآن کا ختم پہنچے, اور اس درس کا ثواب بھی پہنچے. نور کے دیگر رشتہ داروں کو بھی جو ان کے چچا وغیرہ تایا وغیرہ چلے گئے, ان کو بھی ایک قرآن کا ثواب پہنچے, اور اس درس کا بھی. حاجی محمد نذیر چٹھا جو ہمارے مانیٹر ہیں, ان کے سارے مرحومین کو ایک ختم قرآن پہنچے اور آج کے درس کا ثواب پہنچے. حاجی چودھری محمد رضا گجر آف نور جمال کے مرحومین کو ایک ختم قرآن اور آج کے درس قرآن کا ثواب پہنچے. احتشام ہمارے کنورٹڈ ہیں, اللہ تعالیٰ اس کے مرحومین کی مغفرت فرمائے, ان کو بھی ایک قرآن پہنچے اور آج کے درس قرآن کا ثواب پہنچے, اور ان کی جو مشکل ہے ایک وہ اللہ جلدی حل فرمائے. ہمارے چودھری محمد اشرف صاحب تشریف لائے کنگ صاحب, اللہ تعالیٰ ان کے مرحومین کو ایک قرآن کا ختم اور آج کے درس قرآن کا ثواب پہنچائے. ہمارے حسنین امتیاز کے مرحومین کو ایک ختم قرآن اور آج کے درس قرآن کا ثواب پہنچائے. فخر الدین خان صاحب کو اللہ تعالیٰ آج کے درس, ان کے مرحومین کو آج کے درس قرآن کا ثواب ایک ختم قرآن جو یتیم بچیوں نے پڑھائے ایصال فرمائے. خلیفہ نفیس الحسن کے مرحومین کو ایک ختم قرآن اور آج کے درس قرآن کا ثواب پہنچائے. حاجی ظہیر چٹھا کو آج کے درس قرآن اور ایک ختم قرآن کا ثواب ایصال فرمائے. اللہ رکھا کے مرحومین کو ایک ختم قرآن اور آج کے درس قرآن کا ثواب پہنچائے. میاں حاجی منظور کے مرحومین کو اللہ ایک ختم قرآن اور آج کے درس قرآن کا ثواب پہنچائے. حاجی کریم کے مرحومین کو ثواب پہنچے. صوبدار چانیوں کے مرحومین کو ایک ختم قرآن اور آج کے درس کا ثواب پہنچے. سید ذوالفقار حسین جعفری کے مرحومین کو درس قرآن اور ایک ختم قرآن کا ثواب پہنچے. سید فرحان عباس رضوی کے مرحومین کو ایک ختم قرآن اور درس قرآن کا ثواب پہنچے. اور اسی طرح ہمارے زاہد شاہ نقوی کے مرحومین کو ایک ختم قرآن اور آج کے درس کا ثواب پہنچے. اور جو ناظرین و ناظرات ہیں ان تک بھی پہنچے, اور جو وعدہ کر کے نہیں آئے ان کو اللہ سمجھے اور ان تک ہمارا میسج پہنچے کہ وہ اگلے وہ کہاں گئے, ٹھیک ہے. حسن زیدی جو کہتے ہیں مجھے حسن کہیں, حسن زیدی جو کہ مبشر حسن زیدی ہیں, ان کے بھی مرحومین تک ایک ختم قرآن اور آج کے درس قرآن کا ثواب پہنچے. اور جو بچے آج آئے تھے ان کی ماؤں کے مرحومین, ان کے آباء و اجداد تک بھی یہ پہنچے. اور حاج خانم طاہرہ جو ماشاءاللہ پاکستانیوں کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے سب سے آخر میں آئی ہے یا دیر سے آئی ہیں, ان پر بھی اثر ہو رہا ہے پاکستانیوں کا ماشاءاللہ. ان کے خدا اموات ایشن رحم بے امرزت و بے بخشت, کیونکہ اذان کا ٹائم ہو گیا ہے. ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم.